ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہر سیاسی جماعت کی نظریں ہما وقت ایوان اقتدار کی طرف لگی رہتی ہیں، اور انہیں اس بات کی فرصت ہی نہیں ہوتی کہ وہ اپنے ورکروں کی سیاسی تربیت اور کردار سازی کر سکیں، جبکہ مہذب دنیا میں سیاسی جماعتوں کی الف بے ہی کردار سازی سے شروع ہوتی ہے۔ اگر ہماری سیاسی جماعتوں نے خود اپنی صفوں میں جمہوریت، سیاسی رواداری اور کردار سازی کو پروان نہ چڑھایا تو مستقبل میں کہیں اور نہیں، خود سیاسی جماعتوں کی کوکھ سے امر جنم لیا کریں گے، اور وطن عزیز میں جمہوریت ترقی تو کرے گی لیکن کہیں اور نہیں، بس معاشی ترقی کی طرح کاغذوں اور کتابوں میں۔